ابو لہب جب اس کے بیٹے نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو طلاق دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا دی، اللہم صلت علیہ کلب من کلابک، اے اللہ اس پہ کوئی کتا مسلط کر دے، بہادر ہے، سردار ہے، شام کی طرف جا رہا ہے تجارت کے لیے۔ جب شام کا وقت ہوا آواز دیتا ہے، ایوہ الناس اجتمعوا، جمع ہو جاؤ۔ سب لوگ جمع ہو گئے، کیا ہوا؟ کہتا ہے ایوہ الناس الیس من حقی علیکم وانا اکبرکم سنا، کیا میرا حق نہیں ہے؟ میں تم میں سب سے بڑا ہوں۔ کہا تمہارا حق ہے، بتاؤ۔ کہتا انی لا آمن علی دعوت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو سچ بتاؤں، میں مانتا تو نہیں ہوں، لیکن جو محمد نے بد دعا دی ہے مجھے خوف آ رہا ہے کہ آج میرا بیٹا نہیں بچے گا۔ کہا تو پھر، قال اجتمعوا اجمعوا لی حطبا، سارا سامان اکٹھا کرو، تجارتی مال اکٹھا کیا گیا۔ کہا میری چاہت ہے کہ میرے بیٹے کو اس سامان کے اوپر سلاؤ، ہم سب نیچے سوئیں گے۔ ایسا ہی ہوا۔ راوی روایت کرتے ہیں رات کی تاریکی بڑھتی اور بڑھتی جا رہی تھی، اچانک ایک اللہ کا شیر آیا، اور کیسے آیا؟ کبھی اس روایت کو پڑھتے ہیں تو ورتہ حیرت میں چلے جاتے ہیں، جو بھی کام پلانڈ ہوتے ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں۔ وہ شیر آیا، فیشم واحدا واحدا، ہر ایک کے پاؤں کو سونگتا، پھر ہاتھوں کو سونگتا اور چھوڑ دیتا۔ کیسا اس کو وہ پاسورڈ دے کے بھجوایا اللہ تعالی نے۔ راوی کہتے ہیں جب میرے پاس آیا تو میں نے اپنے سانس کو روکا اور میں نے دل میں کہہ دیا ہلکت، میں مارا گیا، لیکن وہ میرے لیے تو آیا ہی نہیں تھا۔ پھر میری آنکھوں نے دیکھا اور میں نے اپنی آنکھوں کے اس دیکھنے پہ انکار کیا کہ کس طرح وہ اچھل کے اوپر چڑھا۔ فشم رجلئی، اس نے پاؤں کو سونگا، ویدئی ہاتھوں کو سونگا، ورأس سر کو سونگا، اور ایک ہی ہاتھ اٹھایا اور اس کی گردن تن سے جدا کر دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت سے بڑھ کر کسی کی صداقت نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کیجئے، ان کے تذکرے دنیا کو سنائیے۔ میری اور آپ کی زبان کی یہ خوش نصیبی ہے کہ اس زبان پہ اللہ کے محبوب کے تذکرے آئے۔